أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی رؤوف رحیم علیہ الصلاۃ والسلام سے فرما رہا ہے قل اے پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام آ فرما دیں لو کان البحر اگر ہو سمندر مدادا سیاہی لکلمات ربی میرے پروردگار کی باتوں کے لیے کلمات کے لیے لنفذ البحر سمندر ختم ہو جائے گا قبل ان تنفذ کلمات ربی قبل اس سے کہ اللہ تعالیٰ کی باتیں ختم ہو سمندر ختم ہو جائے گا ولو جینا بمثلہ ہی مدادا اگرچہ ویسا ہی اس کی مدد کو لے آئے یعنی ایک سمندر ہو سیاہی اور اس سیاہی سے اللہ تعالیٰ کی باتیں اس کے کلمہ لکھنا شروع کرے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ سیاہی ختم ہو جائے گی لیکن اللہ تعالیٰ کی باتیں ختم نہیں ہوگی یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے نہ یہ کوئی تکہ ہے نہ یہ کوئی من گھڑت بات ہے نہ یہ کوئی کیافہ ہے اللہ تعالیٰ کی اپنی بات ہے ہم اپنی باتیں یا جو بھی کام فم برے ہم اس میں ہم مبالغے سے کام لیتے ہیں میں یہ کروں تو یہ ہو جائے یہ کروں تو یہ ہو جائے پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں پتہ میں رہوں گا کہ نہیں رہوں گا کرنے سے پہلے ہی فارغ ہو جاؤں لیکن اللہ تعالیٰ حی و قیوم جو ذات ہے اس کی یہ اس کا یہ کلام ہے جس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے وہ فرما رہا ہے کہ اگر میری باتیں لکھنا شروع کرو اور سمندر سیاہی کا ہو وہ ختم ہو جائے پھر اتنا اور لے آؤ وہ بھی ختم ہو جائے لیکن میری باتیں ختم نہیں ہوں گی یہ ہے سورۃ الکاف 16 پارہ ہے اور آیت نمبر ہے 109 اب اس سے آگے ایک اور بڑی بات آ رہی ہے یہ بڑی بات ہے ایک اور بڑی بات وہ کیا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب علیہ السلام آپ ارشاد فرما دیں ولو انا ما فی الارض من شجرت اقلام اور اگر زمین پر جتنے درخت ہیں وہ سب کلمے بن جائیں جتنے دنیا کے درخت ہیں سب کلمے بن جائیں والبحر یمدہ اور سمندر سے ہی بن جائیں من بعدہ سبعۃ ابحر اور اس کے پیچھے سات سمندر اور آ جائیں ما نفذت کلمات اللہ اللہ تعالیٰ کی باتیں پھر بھی ختم نہیں ہوئی کیا ان اللہ عزیز الحکیم بے شک اللہ تعالیٰ عزت والا اور حکمت والا اب یہ غور کریں کہ ایک سمندر نہیں ختم ہو سکتا وہ کہتا اگر یہ ختم ہو جائے سات سمندر اور لے آؤ پہلے فرمائے اس کی مثل لے آؤ پھر ہمیں سات سمندر اور لے آؤ
یہ بھی ختم ہو جائے گا. لیکن اللہ تعالیٰ کی باتیں ختم نہیں ہوں گی. جیسے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اگر تمہیں قرآن پاک میں شک ہے تو اس کی مثل لے آؤ, 10 صورتیں لے آؤ, 1 صورت لے آؤ, میں تم نہیں کچھ کر سکتا. پہلے ایک سمندر لے آؤ, اس کی مثل ایک اور لے آؤ, پھر 7 سمندر لے آؤ, پھر بھی اللہ تعالیٰ کی باتیں ختم نہیں ہوں گی. یہ جو رب ہے, یہ جو ہمارا رب ہے, اس کی باتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی, کلمات ختم نہیں ہوں گے. اس نے سورۃ الاحزاب کی آیت مبارکہ نمبر 56 میں فرمایا, یہ 22واں پارہ ہے اور سورۃ الاحزاب کی 56 نمبر آیت ہے, اس میں خالق کائنات ارشاد فرما رہا ہے, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں ان پر جو غیب کی باتیں بتاتے ہیں. یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں فرشتے اور اللہ تعالیٰ. اچھا, حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں پاکستانی چھاپا بڑا سائز جلد نمبر 2 صفحہ 707 میں لکھا ہے, ابو العلیہ علیہ الرحمہ کے حوالہ سے لکھا ہے, یہ بہت بڑے تابعی ہوئے ہیں. تابعی اس کو کہتے ہیں جس نے صحابہ کا دیدار کیا. انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ اللہ تعالیٰ درود بھیجتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر. وہ فرماتے ہیں, صلاۃ اللہ ثناؤہ علیہ من الملائکہ, اللہ تعالیٰ کا درود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت و ثنا بیان فرماتا ہے. اچھا, اب جس کی کلمات اتنے ہیں کہ 7 سمندر صحیح بن جائے وہ بھی ختم ہو جائے, اللہ تعالیٰ کی باتیں ختم نہیں ہو سکتی. وہ ہمارا پروردگار جو ہے وہ 24 گھنٹے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفتیں بیان فرما رہا ہے, شانیں بیان فرما رہا ہے. امام مرزا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, 172 اشعار لکھے. اور بشتے حضرت شرف المسیری رحمۃ اللہ علیہ نے قصیدہ بردہ شیو لکھا, 162 اشعار ہے. انہوں نے 172 اشعار میں کوشش کر کے جتنے بھی خوبصورت الفاظ ہو سکتے تھے وہ انہوں نے اس میں بیان کیے ہیں. اور قصیدہ بردہ شریف میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے لے کر دنیا سے تشریف لے جانے تک پوری زندگی کو 162 اشعار میں بیان کر دیا. نام اس کا قصیدہ بردہ شریف. اب اللہ کی شان دیکھ, سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کی تو باتیں ختم ہوئیں, اس کی تو وکیبلری بہت زیادہ ہے. 7 سمندر صحیح وہ بھی ختم ہو جائیں, اللہ کی وکیبلری ختم نہیں ہو سکتی. وہ جو ہمارا خالق اور مالک ہے وہ 24 گھنٹے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں کر رہا ہے. اور میں نے اور آپ نے تعریف کر لی ہے تو کیا کیا, ہمارے پاس تو جتنے الفاظ ہیں وہی ہیں. ہر جمعۃ المبارک میں سلام پڑھا جاتا ہے, یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیک. یعنی وہ آگے جو پڑھیں گے وہ یہ اشعار 5-6 سال, اور اتنے پڑھنے چاہیے کہ سارے لوگ شامل ہو جائیں. اشعار اتنے پڑھنے چاہیے کہ لوگ شامل ہو جائیں. 3 اشعار پڑھیں گے, 3 یا 4. فرض نماز جو ہے اس کا مقام خطبہ شریف, جمعۃ المبارک کا خطبہ چھوٹا ہونا چاہیے, نماز بڑی ہونی چاہیے, اور سلام کے 3-4 اشعار ہونے چاہیے تاکہ سب لوگ شامل ہو جائیں. اور یہ جو شوقین ہوتے ہیں ماشاءاللہ اچھے اچھے پیارے پیارے بھائی, ان کا دل کرتا ہے پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ, تو پھر ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ جنہوں نے کام پر جانا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو فرماتے ہیں کہ امام صاحب کو فرماتے ہیں کہ نماز پڑھاؤ, نماز پڑھاؤ نا تو دھیان رکھو پیچھے بوڑھے بھی ہوتے ہیں, بیمار بھی ہوتے ہیں, کمزور بھی ہوتے ہیں. تو فرض نماز کو
ज़रा साहब से पढ़ो। तो ये सलाम जो हमारा ईमान है, जिससे हमारे कुलूब को रोशनी हासिल होती है, जिससे अल्लाह ताला राज़ी होता है, जिससे फरिश्ते राज़ी होते हैं, और प्यारे आका पाक फरमाते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई हम पर दुरूद ही पढ़ता है तो अल्लाह ताला फरिश्ते और मैं भी उस पर दुरूद पढ़ता हूँ, इतनी मोहब्बत हमसे हो रही है, तो हमें सबको शामिल करके ये इनाम पाना चाहिए। और जुम्मतुल मुबारक के दिन अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं खड़ा हो जाना चाहिए। लोग जनाजा पढ़ने जाते हैं, जनाजा है जी, तो खड़े रहते हैं, घर वाले कुर्सियाँ भी नहीं बिछाते, दरी बिछाते, फटी पुरानी, बैठ जाओ, हमारा दादा मर गया है। तो बड़े बड़े अमीर, बड़े बड़े सेठ लोग खड़े हैं, बगलों में आदमी हुए खड़े, किसी को कोई तकलीफ़ और परेशानी नहीं है, कहते ठीक है यार, अभी उठाते हैं, अभी उठाते हैं, उठाओ ना यार। वो लड़का आ गया है एयरपोर्ट पर, वो वहाँ से आ रहा है, रिंग रोड से आ रहा है, वो 15-20 मिनट लगेंगे, सारे खड़े हैं। लेकिन हालात का तकाजा देखो कि जब नमाज के बाद बैठना पड़ता है, थोड़े लोग बैठते हैं, जब सलाम पढ़ते हैं और थोड़े हो जाते हैं, पढ़ने के लिए 300, और किन पर पढ़ने हैं, जिनके सदक़े से मुसलमान, जिनके नालान पाक का सदका, नाम है हमारा अब्दुल रहीम, अब्दुल वाहिद है जी, अब्दुल रहमान, ये हमारे नाम है उनके सदक़े से। ये तो जो पीछे लोग थे ना, पीछे किसका नाम था सेव सिंह था, किसका नाम था टाबा सिंह है जी, किसी का नाम था करतार सिंह है जी, लेकिन उनके सदक़े से नाम हो गए अब्दुल रहमान, अब्दुल रहीम है जी, अब्दुल सलाम। तो जिनके सदक़े हमारे नाम मुसलमानों वाले, हमारे फोर फादर्स, वो दादे परदादे जो थे, सब नूर इस्लाम से मुनव्वर हैं और हम पैदा ही मुसलमान हुए हैं। तो अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर जब जुम्मत मुबारक के दिन 2-3 अशआर पढ़े जाएँ तो सबको शामिल होना चाहिए। हो सकता है वो कबूलियत की घड़ी हो और कई काम हमारे सीधे हों। अल्लाह ताला मुझे आपको तौफीक अता फरमाए, हम अच्छे अच्छे अल्फाज के साथ अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुरूद ही पढ़ा करें, क्योंकि दुरूद ही पढ़ने से अल्लाह की रहमत बरसती है। दुरूद उन पर पढ़ा जाता है, रहमत अकबर बरसती है। सलाम उन पर पढ़ा जाता है, गुनाह हमारे माफ़ होते हैं। दुरूद सलाम उन पर पढ़ा जाता है, जन्नत हमें मिलती है। तो ये बहुत अच्छा काम है, हम सबको करना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको सोते वक्त भी, सोकर उठे तब भी, घर से निकले तब भी, घर आए तब भी, मस्जिद में आए तब भी, मस्जिद आए तब भी, हर मौका पर, हर से काम से पहले दुरूद व सलाम पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।